بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك بسم الله الرحمن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنه هو أضحك وأبكى خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ نجم کی ایک چھوٹی سی آیت کریمہ تلاوت کی ترجمہ اس آیت کریمہ کا یہ ہے وہی ہنساتا ہے وہی رلاتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وہی ہنساتا ہے اور وہی رلاتا ہے آدمی ہنستا کیوں ہے جلب منفعت پر کوئی نفع ملتا ہے تو ہنستا ہے خوش ہوتا ہے منفعت ملنے پر خوش ہوتا ہے ہنستا ہے مضرت پر روتا ہے منفعت ملنے پر ہنستا ہے اور مضرت پر روتا ہے اور یہی دو چیزیں ایسی ہیں جو آدمی کو شرک کی طرف لے جاتی ہیں غور سے دیکھ لیجئے پوجا اور عبادت کے پیچھے یہی دو ہی چیزیں تو کار فرما ہوتی ہیں ایک جلب منفعت دوسرا دفع مضرت کہ نفع حاصل ہوتا جائے نقصانات دور ہوتے جائیں یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے علاوہ تمام کے بارے میں یہ کہہ دیا ہے کہ یہ نہ تو منفعت دے سکتے ہیں اور نہ مضرت پہنچا سکتے ہیں باقاعدہ نبی کو خطاب کر کے کہا گیا کہ آپ بول دو قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا آپ کہہ دیجئے کہ میں نہ تو نفع پہنچانے پر قادر ہوں نہ نقصان پہنچانے پر قادر ہوں اور یہی دونوں چیزیں شرک کی بنیاد ہیں تو جب منفعت پہنچانا یہ اللہ کے ساتھ خاص ہے مضرت پہنچانا اللہ کے ساتھ خاص ہے تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ وہی ہنساتا ہے اور وہی رلاتا ہے اس لیے کہ نفع وہی پہنچا کر کے خوش کرتا ہے اور خوش ہونے پر آدمی ہنستا ہے اور نقصان وہی پہنچاتا ہے نقصان پہنچنے پر آدمی روتا ہے ثابت یہ ہوا کہ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى والی جو بات کہی گئی ہے بالکل صحیح ہے وہی ہنساتا ہے روئے رلاتا ہے آج دنیا میں کسی چیز کی قلت نہیں ہے ہر چیز کی فراوانی ہے علم کی فراوانی ہے وسائل علم کی فراوانی ہے دولت کی فراوانی ہے وسائل دولت کی فراوانی ہے عیش و آرام کی فراوانی ہے لیکن ایک چیز کا قحط ہے وہ ہے آنسوؤں کا قحط کوئی روتا نہیں ہر چیز کی فراوانی ہے صرف آنسوؤں کا قحط پڑا ہوا ہے آدمی روتا ہی نہیں
رونے کی 10 قسمیں ہیں. پہلے وہ قسمیں بیان کر دیتا ہوں، پھر میں یہ بتاؤں گا کہ کون سا رونا اللہ کو محبوب ہے، کون سا رونا اللہ کو مطلوب ہے. پہلا رونا تو ہے، آدمی کسی کو دیکھتا ہے روتے ہوئے تو رونے لگتا ہے، اس کو کہتے بکا الموافقہ، کسی کو روتے دیکھ کر رونے لگنا. جیسے ایک حدیث ہے، حدیث اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال زار النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر امہ فبکا وبکا من حولہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استأذنت ربی فی ان استغفر لها فلم یوزن لی واستأذنت فی ان ازور قبرها فأذن لی فزور القبور فإنها تذکر الموت. رواہ احمد فی مسندہ. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو مسند احمد ملا ہے، اور اسی سے ملتی جلتی ایک روایت مسلم کتاب الجنائز میں بھی ہے، الفاظ تھوڑے بدلے ہوئے ہیں، تقریبا روایت ایسی ہی ہے، لیکن یہ الفاظ مسند احمد کے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی. آپ کی والدہ محترمہ مدینہ سے مکہ آتے ہوئے راستے میں ایک مقام پڑتا ہے، مقام ابوا، وہیں پر انہوں نے انتقال کیا اور وہیں پر دفن ہے. آپ وہاں تشریف لائے اور آتے ہی آپ رو پڑے، ماں کی قبر پر آئے رو پڑے، فبکا پھر رونے لگے، وہ بکا من حولہ، آپ کو روتے دیکھا تو تمام صحابہ کرام رو پڑے، وہ بکا من حولہ. یہ بکا الموافقہ، کسی کو روتے ہوئے دیکھ کر رونے لگنا، اس کو بکا الموافقہ بولتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے اپنے رب سے اجازت مانگی تھی کہ میں اپنے ماں کے لیے دعائے مغفرت کروں، تو میری ماں کے تعلق سے دعائے مغفرت کی اجازت میرے رب کی طرف سے نہیں ملی. ثبوت یہ ملا کہ اگر کوئی شرک کے اوپر مرا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو عقیدہ لے کر کے آئے، جو عمل لے کر کے آئے، خاص طور سے جو عقیدہ لے کر کے آپ آئے، اس عقیدے کے اوپر اگر کسی کی موت نہیں ہوئی ہے تو اس کے لیے دعائے مغفرت کی اجازت نہیں. توحید کی اتنی تو برکت بالکل واضح ہے کہ آدمی کتنا ہی گناہ لے کر کے کیوں نہ گیا ہو، کتنا ہی گناہ کر کے کیوں نہ مارا ہو، اگر توحید کے اوپر گیا ہے، توحید کے اوپر اس کی موت ہوئی ہے، تو تمام مسلمانوں کو اجازت ہے اس بات کی، بلکہ ترغیب دی گئی ہے کہ ایسے گنہگار مومن کے لیے دعائے مغفرت کریں. لیکن اگر وہ شرک کے اوپر مرا ہے تو اس کے لیے دعائے مغفرت تک کی اجازت نہیں ہے. کم سے کم توحید کی اتنی برکت تو واضح ہے، لہذا بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے توحید کی دولت سے مالا مال کیا ہے. اور مسلم شریف کی وہ روایت ملا لیں تو یہ بات جو ابھی میں نے کہی بالکل صاف ہو جاتی ہے کہ ما من رجل یموت، مسلم کتاب الجنائز میں، کہ کوئی بھی آدمی اگر مر جائے اور اس کے جنازے میں 40 ایسے آدمی شریک ہوں، 40 رجلاً لا یشرکون باللہ شیئاً، جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو، تو الا شفعہم اللہ، اللہ اس مردے کی بخشش کر دیتا ہے، سفارش قبول کر لیتا ہے ان 40 ایسے آدمیوں کی جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے ہیں، اور ان کی دعا کو قبول کر کے مردے کو بخش دیتا ہے. توحید کی برکت دیکھ رہے ہیں آپ، اور شرک کی شناعت اور قباحت محسوس ہو رہی ہے؟ لہذا وصیت کر کے جائیے کہ میری نماز جنازہ موحد عالم پڑھائے، اور میری نماز جنازہ میں مشرک قطعاً نہ آئیں،
میری نماز جنازہ صرف موحد لوگ پڑھیں, اس لیے کہ 40 سال مسلم کی روایت ہے, جرا بھی نہیں ہے روایت پر, صحیح مسلم کی روایت ہے, مسلم کتاب الجنائز میں روایت موجود ہے کہ جو کوئی آدمی مر جائے اور اس کی نماز جنازہ میں 40 ایسے آدمی شریک ہوں, صفت آئی لا یشرکون باللہ شیئا, جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں, توحید پر کاربند ہوں اور توحید ان کی بہت مضبوط ہوں, تو اللہ تبارک و تعالی مردے کے حق میں ان کی جو سفارش ہے کہ اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا, تو اللہ تبارک و تعالی ان کی یہ دعائے مغفرت مردے کے حق میں قبول کر لیتا ہے, اسے بخش دیتا ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے اپنی ماں کے لیے دعائے مغفرت کی اجازت طلب کی تو اجازت نہیں دی گئی, ہاں پھر میں نے اللہ تبارک و تعالی سے درخواست کی کہ اے اللہ دعائے مغفرت کی اجازت تو نے نہیں دی, کیا تو اجازت دیتا ہے کہ میں اپنی ماں کی قبر کی زیارت کروں؟ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اجازت دی, فاذن لی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اجازت دی اور آپ نے تاکید فرمائی مسلمانوں کو, فزور القبور, تم لوگ قبروں کی زیارت کرو, زیارت قبر مسنون معلوم ہوئی اس حدیث پاک سے, فإنها تذكر الموت, مسنون کب ہے؟ فے سے وجہ بتائی جا رہی ہے, اس لیے کہ قبروں کی یہ زیارت موت کو یاد دلاتی ہے, اس کا مطلب قبروں کی زیارت اس لیے ہے تاکہ موت یاد آئے, اور اگر قبروں کی زیارت کا یہ مقصد نہ ہو تذکیر موت تو پھر قبروں کی زیارت ناجائز ٹھہرتی ہے, قبروں کی زیارت جائز نہیں ہے اگر یہ مقصد نہ ہو, قبر والے سے مانگنا ہے یا وہاں جا کر کے کچھ بدعات اور رسومات اور قبیح چیزیں کرنی ہیں تو وہاں جانے کی مردوں کو بھی اجازت نہیں, عورتوں کو بھی اجازت نہیں, کسی کو اجازت نہیں ہے, زیارت قبر ناجائز ہے اگر یہ مقصد نہ ہو. فے سے وجہ بتائی گئی, فے سبب, تذکیر موت, تذکیر موت اگر سبب نہ ہو تو پھر زیارت قبر ناجائز ہے, گویا کہ صرف ایک ہی سبب ہے زیارت قبر کا, وہ ہے موت کو یاد رکھنا. تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ رونے کی ایک قسم ہے بکاؤل موافقہ, کسی کو روتے ہوئے دیکھ کر رو پڑنا, جیسے یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے ماں کی قبر پر پہنچے تو زارو قطار رونے لگے تو آپ کو روتے دیکھ کر تمام صحابہ کرام رو پڑے گے, فبکا وبکا من حولہ, یہ بکاؤل موافقہ ہے, یہ رونے کی ایک قسم ہے. دوسری قسم ہے نفاق کا رونا, بہت سارے لوگ ہیں ادھر ادھر دیکھتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہوئے رونے لگتے ہیں تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ یہ بہت متقی اور پرہیزگار ہے, اللہ سے اتنا ڈرتا ہے کہ دیکھو ہاتھ اٹھا کر کیسا دعا مانگ کر کے اللہ سے روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, یہ رونا اللہ کو بہت مبغوض ہے, اس رونے کو بکاؤ نفاق بولتے ہیں, نفاق کا رونا یہ ممنوع ہے, کسی کو دکھانے کے لیے یہ بتانے کے لیے میں بہت پرہیزگار ہوں بہت تقوی والا ہوں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں یہ بتانے کے لیے اگر کوئی روتا ہے, ایک جماعت ہے پوری ادھر ادھر دیکھتی ہو کرنے لگتی ہے تاکہ لوگ یہ دیکھیں کہ یہ صحابہ کرام کا کام کر رہے ہیں بیچارے, دیکھو اللہ سے کتنے ڈرتے ہیں, یہ روتے ہیں ہاتھ اٹھا کر کے, یہ بکاؤ نفاق, نفاق کا رونا یہ اللہ کے نزدیک بہت مبغوض رونا ہے. تیسرا رونا ہے بکاؤل مستاجر, اجرت پر لیے ہوئے آدمی کا رونا. عرب میں جب کوئی آدمی مر جاتا تھا تو گھر والے تو روتے ہی تھے, بقیہ جو بہت بڑا آدمی ہوتا تھا وہ کرائے پر عورتوں کو بلا لیتا تھا, مردوں کو بلا لیتا تھا, وہ خوب اس کے عادات اطوار خصائل اس کی خوبیاں بیان کر کر کے خوب روتی تھی اور روتے تھے, جتنا بڑا آدمی ہوتا تھا اتنا زیادہ اس کے اوپر رویا جاتا تھا اور باقاعدہ رونے والوں کو کرائے پر لایا جاتا تھا, اس رونے کو بکاؤل مستاجر بولتے, یہ بھی ممنوع ہے اللہ کی نگاہ میں.
بلکہ حدیث میں تو یہاں تک آیا ہے کہ جب کوئی بین کرتا ہے, بعض بعض عورتیں کہتی ہیں واجب اللہ ہائے پہاڑ, یعنی اس کا مطلب ہے ذمہ داریوں کا یہ پہاڑ تھا, پوری ذمہ داریاں اٹھائے رکھتا تھا یہ, تو فرشتے چونکا مارتے ہیں. ایسا ہی تھا کیا؟ اکن تہا کر رہا ہے, ایسا ہی تھا جیسا یہ بول رہی ہے, تو چونکا مارتے ہیں میت کو. تو یہ بکا المستاجر, اجرت پر لیے ہوئے آدمی کا رونا. تین قسم ہو گئی. بکا النفاق, بکا الموافقہ, بکا المستاجر. ایک رونا ہے خوشی کا رونا. آدمی جب بہت زیادہ خوش ہوتا ہے تو خوشی سے رو پڑتا ہے, خوشی کے آنسو ہوتے ہیں. آدمی بہت زیادہ خوش ہو, اور خوشی کے بہت سارے اسباب ہوتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے غم کا رونا. تین دو پانچ ہوئے. دونوں رونے میں فرق ہے. کہتے ہیں کہ جب آدمی خوشی سے روتا ہے تو آنسو ٹھنڈے ہوتے ہیں اور میٹھے ہوتے ہیں, اور آدمی جب غم سے روتا ہے تو آنسو کھارے ہوتے ہیں اور گرم ہوتے ہیں. کھارے ہوتے ہیں اور گرم ہوتے ہیں. خوشی کے آنسوؤں میں اور غم کے آنسوؤں میں فرق ہوتا ہے. تو آدمی کبھی خوشی سے روتا ہے اور کبھی غم سے روتا ہے, اور خوشی اور غم کے آنسوؤں میں اس طریقے کا فرق عباد اور زہاد حضرات نے بیان کیا ہے. ایک ہوتا ہے آدمی فطری طور پر رقیق القلب ہوتا ہے, کہ کوئی معمولی چیز بھی دیکھتا ہے تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. اس کو کہتے ہیں رقت قلبی سے رونا. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار پڑے تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ میں تو مسجد میں نہیں جا سکتا, مرو ابا بکر, ابو بکر کو بولو, ابو بکر کو بولو فلیصلی بالناس, لوگوں کو نماز پڑھائیں, اس لیے کہ میں اس وقت نماز پڑھانے کے قابل نہیں ہوں. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک عذر پیش کیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے, فرمایا کہ آپ ان کو نماز کے لیے مت بولیے, کسی اور کو بول دیجیے. نے فرمایا وہ کیوں؟ میرے ابا رجل رقیق القلب, بہت نرم دل کے ہیں, فطری طور پر بہت نرم ہے ان کا دل. فَإِذَا قَرَا الْقُرْآنَ, ان کی تو عادت ہے اللہ کے رسول جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو غَلَبَهُ الْبُكَا, تو بہت روتے ہیں. تو فطری طور پر وہ رقیق القلب ہیں, دل ان کا بڑا نرم ہے, لہذا آپ ان کو نماز پڑھانے کے لیے مت بولیے. تو رقت قلبی کی وجہ سے کبھی روتا ہے آدمی. اور ایک رونا ہوتا ہے الم کا. آدمی کو جب کوئی درد پہنچتا ہے, چوٹ لگ جائے تو رونے بیٹھ جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں الم کا رونا, بکاؤل الم. ایکسیڈنٹ ہوا یا کوئی چوٹ لگ گئی تو آدمی درد کی وجہ سے چیخنے لگتا ہے, درد کی وجہ سے رونے لگتا ہے, اس کو کہتے ہیں بکاؤل الم, درد کا رونا, درد کی وجہ سے آدمی رو رہا ہے. اور ایک ہوتا ہے کمزوری کی وجہ سے رونا. آدمی کسی کو چلتے پھرتے دیکھتا ہے, دوڑتے ہوئے دیکھتا ہے, تو ایک کمزور اور بوڑھا آدمی یا وہ آدمی جو دوڑ نہیں سکتا روتا ہے کہ کاش میرے اندر قوت ہوتی, یہ ضعف نہ ہوتا تو میں بھی اسی طریقے سے دوڑتا, ایسے دوڑ دوڑ کر کے کام کرتا. تو اپنی کمزوری کی وجہ سے آدمی کبھی روتا ہے, بیکاز کو بکا ضعف, کمزوری کا رونا. اور ایک رونا ہوتا ہے محبت کا رونا. محبت کرو, کسی کی یاد آتی ہے تو آدمی محبت کی وجہ سے رونے لگتا ہے. تو یہ دس قسمیں ہیں رونے کی. آدمی
جب روتا ہے تو ان دس قسموں میں سے کوئی نہ کوئی قسم ہوتی ہے جو رونے کا سبب بنتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کو کون سا رونا پسند ہے؟ یہ رونے کی قسمیں ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی کو کون سا رونا پسند ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. ایک رونا تو ہے قرآن کو پڑھ کر کے جو لوگ روتے ہیں وہ رونا بہت پسند ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی تعریف فرمائی ہے سورہ مریم کے اندر. اللہ فرماتا ہے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَانِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا. جب ان کے اوپر قرآن کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں, قرآن کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں, تو یہ لوگ قرآن حکیم کو سن کر کے, آیات کو سن کر کے سجدے میں گر جاتے ہیں اور زار و قطر روتے ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَانِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا, سجدے میں گر جاتے ہیں اور رونے لگتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی کو یہ رونا پسند ہے کہ قرآن کو سنے اور سن کر کے روئے, پڑھے پڑھ کر کے روئے. تو پڑھ کر کے رونا, قرآن کو سن کر کے رونا, یہ اللہ تبارک و تعالی کو بہت پسند ہے. ہماری جو محفلیں ہوتی ہیں وہ محفلیں کیسی ہوتی ہیں؟ رقص کی محفلیں ہوتی ہیں, گانے بجانے کی محفلیں ہوتی ہیں, قوالی کی محفلیں ہوتی ہیں, مشورے کی محفلیں ہوتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلیں کیسی ہوتی تھیں, صحابہ کرام کی محفلیں کیسی ہوتی تھیں؟ ذرا ایک روایت جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التفسیر میں لائے وہ روایت سامنے رکھ لیں. روایت اس طرح ہے وعن عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم اقرا علي قلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل قال نعم فقرات سورة النساء حتى اتيت الى هذه الايه فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا قال حسبك الان فالتفت اليه فاذا عيناه تذرفان رواه البخاري في كتاب التفسير. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التفسیر میں لائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کو مخاطب کر کے فرمایا قرآن پڑھو, اقرا علیہ, تم قرآن پڑھو میں قرآن سننا چاہتا ہوں. قلت یا رسول اللہ, کہا اللہ کے رسول, اقرا علیک وعلیک انزل, میں پڑھوں جبکہ قرآن آپ پر اترا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں جی چاہتا ہے تم سے سنوں, پڑھو. کہتے میں نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی. فقرات سورۃ النساء حتى اتيت الى هذه الايه, جب میں اس آیت پر پہنچا, فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, کہ کیا حال ہوگا اس وقت جب ہم تمام امتوں کو لائیں گے. فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد, ہر امت سے ایک گواہ, اور ان لوگوں پر ہم آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے. جب اس آیت کو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبک اللہ, اب رہنے دو. کہتے ہیں کہ جب آپ نے یہ فرمایا رہنے دو, اس لیے کہ سب سر جھکا کر سن رہے تھے اور حضرت عبداللہ ابن مسعود پڑھ رہے تھے, وہ بھی سر جھکا کر پڑھ رہے تھے. کہتے فالتفت الیہ, جب میں نے اپنی نگاہ اٹھائی تو فیدہ عینہ تذریفان, دیکھا کہ آپ کی آنکھیں آنسو سے بھری ہوئی ہیں اور آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. فیدہ عینہ تذریفان, یہ اللہ تبارک و تعالی کو اس قسم کا رونا پسند ہے کہ آدمی اللہ کی کتاب کو پڑھے پڑھ کر روئے, اللہ کی کتاب سنے سن کر کے روئے. اور صحابہ کرام کی مجلسیں ایسے ہی ہوتی تھیں, قرآن پڑھتے تھے تو روتے تھے, سنتے تھے تو روتے تھے. تو ایک ہے قرآن کو پڑھ کر کے رونا, قرآن کو سن کر کے رونا, یہ اللہ کو بہت محبوب ہے. دوسرے اپنے گناہوں کو یاد کر کے رونا. انسان خطاؤں کا پتلا ہے, گناہ سرزد ہو جاتا ہے,
تو آدمی ایک تو اپنے گناہوں پر سرکشی نہ کرے, اس لیے کہ میں نے کسی فلسفر کا قول پڑھا ہے کہ غلطیوں پر سرکشی کا اضافہ نہ کرو, اس لیے کہ اللہ کی غلطی قابل معافی ہے, سرکشی قابل معافی نہیں ہے. غلطی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی ہوتی ہے, اور تمرد کہتے ہیں اسی پر جمے رہنا, اصرار کرنا. حضرت آدم سے غلطی ہوئی, معاف کر دیے گئے, شیطان سے بھی غلطی ہوئی, دونوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی قدر نہیں کی. ایک سے کہا گیا تھا کر, نہیں کیا, دوسرے سے کہا گیا تھا نہ کر, اس نے کر لیا, دونوں سے خطا ہوئی, لیکن ایک سے غلطی ہوئی, معافی مانگ لی, اس نے بخش دیا گیا, دوسرے سے تمرد ہوا, اس لیے کہ وہ اپنی اس خطا کے اوپر ڈٹا ہوا تھا. تو انسان خطاؤں کا پتلا ہے, غلطی ہو جاتی ہے, لیکن ان غلطیوں کو نظر انداز نہ کرے بلکہ اس کو نگاہ میں رکھے اور ان گناہوں کو یاد کر کے روئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسا رونا بہت پسند ہے. اب آپ پوچھتے ہیں نجات کیسے ملے گی, ہر آدمی سوچتا ہے نجات کا راستہ کیا ہے, کون سا راستہ ہے, وے ٹو سلویشن. آدمی نجات کے راستے پر کیسے چلے, نجات کا راستہ کیا ہے, یہی سوال ایک صحابی نے پوچھا تھا حضرت عقبہ ابن عامر نے, مسند احمد کی روایت ہے. آج ہر آدمی چاہتا کہ میری نجات ہو جائے, اور نجات کے لیے کیا کیا لوگ کر رہے ہیں. ایک سادھو کو دیکھا گیا کہ وہ ایک دو سال سے وہ ایک پیر کے اوپر کھڑا ہوا ہے. کچھ لوگ ہیں جو ننگے پیر پھر رہے ہیں, طرح طرح کی ریاضتیں اور طرح طرح کے مجاہدے کر رہے ہیں. آپ ان سے پوچھئے کہ ان ریاضتوں اور مجاہدوں کا مقصد کیا ہے, وہ یہ بتائیں گے ہم کو سالویشن چاہیے, ہم کو نجات چاہیے. یہاں بھی ایک صحابی نے حضرت عقبہ ابن عامر نے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول وے ٹو سالویشن کیا ہے, نجات کا راستہ کیا ہے, نجات کیسے ملے ہمیں. روایت اس طرح ہے, وعن عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ من نجات, قال وبک علی خطیتک. حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایک سوال ہے, کیا نجات آدمی کو کیسے ملے. تو آپ نے تین باتیں بتائیں, اور آخری بات جو آپ نے بتائی وہ یہی ہے. تین باتیں کیا تھیں, آپ نے فرمایا امسک علیک لسانک, یہ دوسرے ولیسعک بیتک, اور تیسرے وبکی علی خطیتک. رواہ احمد فی مسندہ. حضرت عقبہ ابن عامر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نجات کسے کہتے ہیں, نجات کیا ہے. آپ نے فرمایا تین چیزیں اپنی نگاہ میں رکھ لو, تین چیزوں پر عمل کر لو, تمہیں نجات مل جائے گی. پہلی چیز کیا ہے, امسک علیک لسانک, اپنی زبان اپنے قابو میں رکھ. یہ زبان بہت خطرناک ہے, یہ زبان بہت خطرناک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ تم مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, ایک زبان دوسرے شرمگاہ. یہ کتنی خطرناک ہے. سعدی نے بڑی اچھی بات کہی, کہتا ہے زبان بریدہ بکنج نشست سم بکم بیاس کسے کی نباشد زبانش اندر حکم. بولتا ہے زبان کاٹ کر کے ایک گوشے میں بیٹھے رہنا اس بات سے کہیں بہتر ہے کہ آدمی کی زبان اس کے قابو میں نہ ہو. زبان بریدہ بکنجے نشست سم بکم بیاس کسے کی نباشت زبانش اندر حکم, کہ زبان کاٹ کر کے کونے میں بیٹھا رہے آدمی, یہ بہتر ہے اس بات سے کہ آدمی کی زبان اس کے کنٹرول میں نہ ہو, آدمی کی زبان اس کے قابو میں نہ ہو. آپ نے فرمایا مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, زبان کو قابو میں رکھو. دوسری چیز ولیسعک بیتک, یہ پہلی چیز مسلمانوں کی زندگی میں نہیں پائی جاتی, زبان قابو میں نہیں ہے. دوسری چیز دیکھیے ولیسعک بیتک, تمہارا گھر تمہارے لیے کافی ہونا چاہیے. حلال رزق کی تلاش کے بعد جو وقت بچے وہ اللہ کے راستے میں دو, اور اس سے جو وقت بچے اپنے اہل و عیال میں خرچ کرو. یہاں دیکھا یہ جاتا ہے کہ ایک تو رزق حلال کی تلاش میں آدمی نکلتا نہیں, بہت کم لوگ ایسے, اور تلاش رزق کے بعد حلال و حرام کی تمیز کے بغیر آدمی زیادہ وقت اپنے بال بچوں کو نہیں دیتا, اپنے اہل و عیال کو نہیں دیتا. دو بجے رات میں پہنچتا ہے, تین بجے رات میں پہنچتا ہے,
خان کی زندگی اگر مسلمانوں کی دیکھیں تو بڑی حیرت ہوگی آپ کو. یہ دوسری چیز بھی مسلمانوں کی زندگی میں نہیں ہے. وَلْيَسْعُكَ بَيْتُكَ, جو نجات کی دوسری شرط ہے, نجات کے لیے جو دوسری چیز ضروری ہے. ہماری زبان ہمارے قابو میں نہیں, ہمارا گھر ہمارے لیے کافی نہیں, زیادہ وقت ہم اپنے اہل و عیال کو نہیں دیتے. تیسرے, وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ, اپنے گناہوں کے اوپر رو. آج ہم دوسروں کی خامیاں دیکھتے ہیں, دوسروں کے نقائص دیکھتے ہیں اور لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں. اپنے گناہوں کے اوپر ہماری نگاہ نہیں ہے, دوسروں کی خطاؤں کے اوپر ہماری نگاہ ہے. جبکہ یہ کہا گیا ہے وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ, اپنے گناہوں کے اوپر رو. اللہ تبارک تعالیٰ کو یہ رونا پسند ہے, گناہ کو یاد کر کے اپنی روئے. اور ایک رونا بڑا عجیب ہے, کسی کو کفر پر مرتے ہوئے دیکھ کر رونا, بڑا عجیب. اللہ کو یہ بھی بہت مطلوب ہے, محبوب ہے. حضرت خنسا, حضرت خنسا کو جانتے ہیں آپ؟ ارسل عرب, الخنسا ارسل عرب, عرب کی سب سے بڑی مرثیہ گو شاعرہ, بہت مشہور شاعرہ ہیں. یہاں تک کہ جب یہ بازار اوقاز میں آتی تھی, ہر سال جو مشاعرہ ہوتا تھا بازار اوقاز میں, اس مشاعرے میں تشریف لاتی تھی تو ابھی اونٹ پر سے اتر نہیں پاتی تھی, ابھی اونٹ سے وہ اتری نہیں ہے کہ بدو لوگ ان کے اونٹ کو گھیر لیتے تھے, جاہل گوار بدو لوگ, اور مطالبہ یہ کرتے تھے کہ ایک نظم سنا دیجئے, ایک مرثیہ سنا دیجئے, اس کے بعد ہم آپ کو نیچے اترنے دیں گے. اور جب یہ مرثیہ پڑھتی تھی تو بدو زاروں قطار روتے تھے, جبکہ بدوؤں کا دل بہت سخت ہوتا تھا, بدو بہت سخت دل کے ہوتے تھے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی بڑی مرثیہ گو تھی, تبھی تو ارسل عرب کہا گیا, عرب کی سب سے بڑی مرثیہ گو. دھاڑے مار مار کر کے بدو روتے تھے اور اونٹ پر بیٹھ کر کے مرثیہ پڑھتی تھی, اس کے بعد اونٹ سے اترتے. ان کا ایک بھائی باپ یہ میدان بدر میں مارے گئے تھے تو بہت روتی تھی, ان کے اوپر بہت روتی تھی, لیکن جب ایمان لے آئی, پہلے ایمان نہیں لائی تھی, تو جب تک ایمان نہیں لائی تھی تب تک بہت روتی تھی اپنے بھائی باپ کے اوپر, لیکن جب ایمان لے آئی تو ان کا رونا اور بڑھ گیا. تو لوگوں نے پوچھا, یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, آپ پہلے بہت کم روتی تھی اب بہت زیادہ رونے لگی ہے. ایک جملہ ہے کہ کنت اب کی لہو من الثار, میں جو اپنے باپ یا بھائی کے اوپر پہلے روتی تھی وہ انتقام سے روتی تھی. کیا کہ میرے باپ بھائی کا کوئی انتقام نہیں لے سکا, کاش کوئی انتقام لے تو. میرے بھائی کو جس نے مارا ہے کاش اس کو کوئی مار ڈالتا, میرے باپ کو جس نے مارا ہے کاش اسے کوئی مار ڈالتا. تو انتقام, سار مینس انتقام, بدلہ, بدلہ کوئی نہیں لے پا رہا اس وجہ سے میں رو رہی ہوں کہ کاش میرے بھائی باپ کا کوئی بدلہ لیتا, بدلہ نہیں لے پا رہا اس وجہ سے میں رو رہی ہوں. کہا کہ اب جو آپ کا رونا بڑھ گیا ہے وہ کائے کے لیے؟ کہا کہ وَأَنَ الْيَوْمْ أَبْكِي مِنَ النَّارِ, پہلے سار سے روتی تھی اور اب نار سے رو رہی ہوں, رونا میرا اس وجہ سے بڑھ گیا ہے. پہلے روتی تھی کہ میرے باپ بھائی کا کسی نے انتقام نہیں لیا, بدلہ نہیں لیا, لیکن اب میں ایمان لے آئی ہوں اور انا الیوم اب کی من النار, اب میں جہنم کی وجہ سے رو رہی ہوں کہ میرے باپ یا بھائی جو مارے گئے وہ جہنم میں چلے گئے, کاش وہ ایمان لے آتے. اس میں ایک پیغام ہے آپ لوگوں کے لیے کہ صرف اپنا ہی عقیدہ ٹھیک کر لینا کافی نہیں ہے, خسارے سے بچنے کے لیے جہاں یہ ضروری ہے کہ آدمی خود ایمان والا اور عمل صالح کرنے والا بنے, ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی ایمان والا بنانے کی کوشش کرے اپنے دائرہ استطاعت کے اندر رہ کر کے, دوسروں کو بھی عمل صالح کی ترغیب دینے کے لیے آگے بڑھے. صرف خود اچھا بن جانا کافی نہیں ہے, بلکہ جو لوگ کفر کے اوپر مرنے لگے ان کے اوپر بھی رو کہ کاش یہ ایمان والے ہو جاتے. تو کسی کو کفر پر مرتے ہوئے دیکھ کر رونا, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت مطلوب ہے اور محبوب ہے کہ بندہ ایمان کو, اسلام کو اور میرے دین کو اس قدر پسند رکھتا ہے کہ کوئی اگر میرے دین کے علاوہ پر مرتا ہے تو اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے, اس لیے روتا ہے. اور ایک چیز ہے کہ کوئی محبوب چیز ہاتھ سے نکل جائے,
کوئی محبوب چیز ہاتھ سے نکل جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پر رونا ثابت ہے. حضرت ابراہیم آپ کی گودھی میں دم توڑتے ہیں, نزا کی کیفیت بچے کی آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے, بچہ تڑپ تڑپ کر کے آپ کی گود میں دم توڑ دیتا ہے. نبی ویسے بھی بہت رقیق القلب ہوتا ہے, بہت حساس ہوتا ہے, نبی کا دل ایسا بنایا جاتا ہے معمولی چیز دیکھ کر کے بہت اثر لیتا ہے. اور ایسے ہی آپ کے صحابہ کرام تھے, اسی وجہ سے جہاں آپ کو رحیم کہا گیا ہے آپ کے تمام ساتھیوں کو رحمہ کہا گیا ہے. حریص علیکم بالمومنین رؤوف الرحیم, اب بہت رحیم ہے. اور یہی صفت آپ کے صحابہ کی بھی بتائی گئی, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, میں درمیان بہت رحیم, معمولی معمولی باتوں پر رو پڑنے والے. بچے نے جب آپ کے ہاتھوں میں دم توڑ دیا آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, رونے لگے. ایک صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ رو رہے ہیں, کہا کہ اس طریقے کا رونا اللہ کو مبغوث نہیں ہے, اس طریقے کا رونا جائز ہے. کوئی محبوب چیز ہاتھ سے نکل جائے تو اس پر رو سکتے ہیں, اجازت ہے اس کی. اور ایک ہے کوئی بھلائی ہاتھ سے جا رہی ہو, آدمی وہ بھلائی حاصل نہ کر سکے اس پر روئیے, بہت عجیب چیز ہے اس کو یاد رکھو. کوئی آدمی بھلا کام نہ کر سکے اور بھلا کام نہ کر پانے کی وجہ سے روئے, اس پر رونا اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب ہے. دلیل قرآن حکیم کی وہ آیت ہے, وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ. ایک گروہ تو منافقین کا تھا, وہ عذر معذرت کر کے چپ چاپ بیٹھ رہا کہ ہم لوگ جنگ میں جانے کے قابل نہیں ہیں, اور ایک گروہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب ہو کر کے لڑنے کے لیے چلا گیا, تیسرا گروہ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا کہ اللہ کے رسول ہم جنگ میں جانا چاہتے ہیں, ہم اللہ اور اس کے رسول کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں, خون بہانے کے لیے تیار ہیں, لیکن اللہ کے رسول ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہیں, سواریاں نہیں ہیں, سواریاں آپ مہیا کر دیجئے. آپ نے فرمایا دیکھو نہ میرے پاس ہتھیار مہیا کرنے کی طاقت ہے اور نہ میرے پاس سواریاں مہیا کرنے کی طاقت ہے. وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ, ان لوگوں کو اوپر کوئی حرج نہیں. وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ, جب وہ آپ کے پاس آئیں اور یہ کہیں کہ آپ لڑائی کا سامان ہمارے لیے مہیا کر دیں, تو آپ فرما دیجئے لا احملکم علیہ, میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں سامان حرب تم لوگوں کو مہیا کر سکوں. وہ لوگ جو مختار کل کہتے کہاں ہیں وہ, یہاں تو نبی ایک اچھے کام کے لیے اور بلکہ تمام اچھے کاموں میں اچھا کام کرنے کے لیے سواری نہیں مہیا کرنے کی طاقت رکھتے ہیں, کہتے مختار کل کلتا اب کہو لا اجد ما احملکم علی, میرے پاس وہ نہیں ہے, میں پاتا ہی نہیں کہ میں تمہیں سواری دوں یا سامان اسلحہ تمہارے لیے مہیا کروں. بھلائی کا کام یہ کام آپ نے کیوں نہیں کیا اگر مختار کل تھے تو, یہ سوال اٹھتا ہے. جو کہتے ہیں آپ مختار کل تھے ان کے سامنے کوئسچن ارائزز, سوال تو اٹھتا ہی ہے کہ آپ مختار کل تھے تو بھلائی کے کام پر آپ نے تعاون کیوں نہیں کیا, جبکہ حکم ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. یہاں طاقت رکھتے ہوئے, استطاعت رکھتے ہوئے, مختار کل ہوتے ہوئے آپ نے بھلائی کے کام پر تعاون کیوں نہیں کیا, انہیں سامان جنگ کیوں مہیا نہیں کیا, سواریاں کیوں نہیں دیں, لڑنے کی چیزیں کیوں نہیں دیں, آپ نے یہ کیوں کہا لا اجد ما احملکم علی. اگر آپ قادر تھے تو قلتا لا اجد ما احملکم علی کا جملہ غلط ٹھہرتا ہے, بات کہاں تک پہنچتی ہے. اچھا جب انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنا دی کہ میں تمہیں جنگ میں نہیں بھیج سکتا, میرے پاس سامان نہیں ہے, تو تولوا وعینهم تفیض من الدمع حزنا الا یجدوا ما ينفقون, کہ ان کے پاس جنگ میں جانے کے لیے سامان نہیں ہے تو ان کی آنکھوں سے غم کی وجہ سے آنسو بہ رہے تھے. یہ عجیب و غریب معاملہ ہے. ایک ہے بھلائی کا کام کوئی چھوٹا سا ہے آپ نہ کریں, نہ کر پائیں تو روئیں, یہاں تو جنگ میں جانے کا مطلب ہے اپنی جان گنوانا,
خون بہانا, خون نہیں بہا پا رہے اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں تو رو رہے ہیں. کیا جذبہ اللہ اکبر, ہم پسینہ بہانے کے لیے راضی نہیں ہیں اور پسینہ نہ بہا پائیں اللہ کے راستے میں چند روپیہ خرچہ نہ کر پائے تو ہمیں تکلیف نہیں ہوتی. یہاں خون بہانے کا جذبہ ہے, خون نہیں بہا پا رہے ہیں, تھکن نہیں برداشت کر پا رہے ہیں, موقع نہیں مل رہا ہے انہیں تھکن برداشت کرنے کا, خون بہانے کا تو رو رہے ہیں حزنن, غم سے انہیں غم ہو گیا, غم کی وجہ سے رو رہے ہیں. ایک بھلائی کا کام نہ کرنے پر انہیں غم ہو رہا ہے, اس غم کی وجہ سے رو رہے ہیں. شاندار بات کہی گئی اس آیت کریمہ کے اندر. اور ایک رونا کیسا ہے, یہ تو ہے کہ بھلائی کا کام نہ کرنے کی استطاعت پر آدمی رونے لگے غم کی وجہ سے کہ میں بھلائی کا کام نہیں کر پا رہا ہوں, اس پر روئے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسا رونا بہت محبوب ہے. اور اگر آدمی روتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی بھلائی میں اس کو شریک کر دیتا ہے, یہ ہے اس کی فضیلت. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ نہیں جا سکتے نا, لیکن جو گئے ہیں ان کا ثواب بھی تم کو ملے گا. لوگوں نے اعتراض کیا, کہا کہ اللہ کے رسول کیسے, وہ لوگ جو جنگ میں نکلے ہیں تھکن برداشت کر رہے, اپنا خون بہا رہے, طرح طرح کی تکلیفیں اٹھا رہے, یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمارے برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس کی وجہ وہی بتائی, غم سے رو رہے نا, وہ عذر موجود تھا نا, عذر موجود تھا, رو رہے ہیں وہ, جا نہیں پا رہے ہیں, لہذا جانے والوں کا ثواب بھی ان کو ملنے والا ہے. لہذا بھلائی نہ کر سکو تو رو, پسینہ نہ بہا سکو, خون نہ بہا سکو تو رو, کوئی بھلائی نہ کر سکو تو رو, اللہ تبارک تعالیٰ ثواب میں شریک کر لیتا اس رونے کی وجہ سے. اور ایک رونا اور ہے, حق مل جائے تو حق. بہت سارے لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سامنے ہدایت کی راہ کھول دیتا ہے, اہل حدیث ہو جاتے ہیں, سیدھا راستہ انہیں مل جاتا ہے, صراط مستقیم پر گامزن ہو جاتے ہیں, تو جب اس راستے پر آئے تو روئیں, اس لیے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا ہے. حق کے پہچاننے پر روئیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا کتنا بڑا احسان, اگر تو اس راستے پر مجھے نہ ڈالتا تو میں کہاں جاتا تھا. جو خطرات تھے جس سے وہ دو چار ہونے والا تھا, ان خطرات کو یاد کر کے روئے کہ میں اگر اس راستے پر چلا جاتا تو میرا انجام کیا ہوتا. دلیل اللہ فرماتا ہے ذالک بأن منہم قسیسین ورہبانا وانہم لا یستکبرون وإذا سمعوا ما انزل الی الرسول ترى اعینہم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق. یہ اس وقت کی بات ہے جب حضرت عمر ابن امیہ زمری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حبش بھیجا. حبش دو مرتبہ مسلمانوں نے ہجرت کی, تو عمر ابن امیہ زمری کے نام کے ہمراہ شاہ نجاشی کے نام ایک مکتوب لکھا, اپنے خط لکھا. وہ خط جب شاہ نجاشی نے پڑھا تو اس وقت جو مسلمان حبش میں موجود تھے ان سب کو بلایا. مثلا حضرت جعفر ابن ابی طالب موجود تھے جو جنگ موتا میں شہید ہوئے, اس وقت موجود تھے حبش میں, ان کو بھی بلایا. اور تمام عباد, زہاد, قسیس, رہبان, تمام علماء کو جمع کیا دربار میں اور جعفر طیار سے کہا کہ وہ کون سا دین ہے جس کے ماننے والے تم ہو. انہوں نے سورہ مریم کی تلاوت کی جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اعجازی ولادت, کس طریقے سے وہ معجزانہ طور پر بلا باپ کے متولد ہوئے, اور آپ کی رسالت اور ابدیت, اور حضرت مریم کی پریشانی, اور گہوارے میں حضرت عیسیٰ کا کلام. اللہ اکبر, ایسی سورہ ہے کہ آدمی اگر سنجیدگی سے پڑھنے لگے تو لرزہ طاری ہو جائے بدن کے اوپر, لرزہ طاری ہو جائے. اور وہ تو عربی سمجھتے تھے. ادھر حضرت جعفر پڑھتے جا رہے ہیں قرآن, حضرت عیسیٰ کا بیان چل رہا ہے, حضرت مریم کی بے بسی اور بے کسی کا بیان ہے کہ وہ عورت کس طرح پورے سماج کا, پورے معاشرے کا, پوری سوسائٹی کا سامنا کر رہی ہے عورت ہو کر کے. کوئی کہہ رہا ہے یا اخت ہارون ما کانا ابوک برا سوء وما کانا امک بغیا, ارے تیری ماں جو ہے وہ زانیہ نہیں تھی, بدکار نہیں تھی, تیرا باپ بدکار نہیں تھا, یہ بچہ کہاں سے اٹھا لائی تھی, تیری تو شادی ہی نہیں ہوئی. چپ, اشارہ کر رہی ہے, بچہ جواب دے گا میں نہیں. ادھر پڑھتے جا رہے ہیں سورہ مریم, ادھر پورا دربار رو رہا ہے, قسیس, رہبان, عباد, زہاد, بڑے بڑے علماء رو رہے ہیں اور سب کے سب ایمان لے آئے. ایمان لانے کے بعد
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ ادا کی غائبانہ حضرت اسحمہ کی شاہ نجاشی. تو اللہ فرماتا ہے کہ حق کو پہچان لینے پر ان کی آنکھیں آنسوں سے بھر آئیں. تفید من الدمع مما عرف من الحق. تو حق کو پہچان لینے پر آدمی کو رونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے حق کی معرفت کی توفیق تو دی, حق میں نے پہچان لیا کہ حق کیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے حق کو پہچان لینا, اور حق کو پہچان لینے کے بعد رونا, یہ اللہ تبارک و تعالی کو بہت محبوب ہے. تو جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے صراط مستقیم دے دیا ہے اور انہوں نے سمجھ لیا کہ ہم صحیح راستے پر ہیں, انہیں رونا چاہیے. اور ایک رونا بہت پسند ہے اللہ کو, ایک قسم کا اور رونا ہے. کیا